अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप याद रखिएगा, जिस शख्स ने जवान साला नूर मुक़द्दम को कत्ल करके वहशियाना जिनसी तशद्दुद के बाद और फिर सर तन से जुदा किया था, उसका नाम ज़ाहिर जाफ़र है। उसका बाप ज़ाकिर जाफ़र और माँ इस्मत आदम जी एआनत जुर्म के इल्ज़ाम में कैद हैं। उनकी ज़मानत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खारिज कर दी थी और अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील दायर कर रखी है। इन दोनों के वकील ने दो नुकात उठाए हैं। पहला तो ये है कि हर मुल्ज़म को दफा का हक हासिल है और अगर किसी को कैद कर दिया जाए तो उसके पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है कि वो अपने वकील के साथ आज़ादाना मशवरा कर सके, और जितनी देर तक जुर्म जो है वो साबित ना हो जाए तो उतनी देर तक मुल्ज़म जो है वो मासूम है और किसी मासूम को कैद में रखना खिलाफ कानून है। दूसरा अहम नुक्ता ये है कि हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेशन कोर्ट को ये हदायत की है कि इसका फ़ैसला 2 माह के अंदर सुनाया जाए। तो जो ये वक्त की पाबंदी है, ये भी एक किस्म का प्रेशर है होगा और ये फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है और इससे फेयर ट्रायल नहीं हो सकेगा, और ये हदायत जो है ये वापस ली जाए। इस नुक्ता पर मैं बाद में आता हूँ। पहले मैं ये दोनों जो हैं ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी, इनके बारे में आपको बताता हूँ कि ये किस तरीके से जुर्म में इन्वॉल्व हैं और एक्टिवली इन्वॉल्व रहे। मैं आपको पूरा केस बताता हूँ। ये देखें कि पुलिस ने बिला वजह इनको कैद में नहीं रखा हुआ। ये जो वारदात है, आप वारदात का लफ्ज़ ज़रा जहन में रखें कि जो वारदात हुई उसका एक दुरानिया है, और ये दुरानिया का एक स्टार्टिंग पॉइंट है और एक ख़त्म होने वाला पॉइंट है, यानी फिनिश्ड यानी ख़त्म जिस जगह पे वो दुरानिया होता है। तो ये पूरा दुरानिये के दरमियान एक्टिविटीज़ होती रही हैं। ये वक्त स्टार्ट कहाँ से होता है? नूर मुक़द्दम उसको मिलने के लिए अपनी मर्ज़ी से गई या उसने बुलाया, ये जो कुछ भी है, लेकिन वो उसके घर गई। उसके बाद जब उसने वापस आना चाहा तो ज़ाहिर जाफ़र ने उसको ज़बरदस्ती रोक लिया। जो ही उसने ज़बरदस्ती रोका तो गोया उसने उसको अपनी कैद में रखा और वो मग़वी हो गई, और यहाँ से ये वारदात का दुरानिया शुरू होता है। यानी कि पहली जो एक्टिविटी है इस वारदात के दौरान वो ये हुई कि उसने ज़बरदस्ती रोक के उसको अपनी कैद में रखा। और ये दुरानिया ख़त्म कब होता है? जबकि पुलिस वहाँ पहुँच जाती है और तमाम सिचुएशन को अपने कंट्रोल में लेती है, और उसके बाद फर्दर कोई एक्टिविटी नहीं होती, तो वहाँ इसका दुरानिया ख़त्म हो गया। तो ये शुरू होने से लेके ख़त्म होने तक जो कुछ भी होता रहा, ये दुरानिया 2-2.5 दिन का जितना भी बनता है, उसके दरमियान जो कुछ भी हुआ वो सारा एक्टिविटीज़ हैं इस वारदात की, और जो भी इसमें इन्वॉल्व रहा वो, और उसने इस जुर्म में हिस्सा लिया, वो ज़ाहिर है जुर्म में उसने हिस्सा लिया। ज़ाहिर जाफ़र के माँ बाप ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी दोनों एक्टिवली इसमें इन्वॉल्व रहे हैं। इस दौरान और भी जिसने इसने पार्टिसिपेट किया, ख्वाह वो फिज़िकल तरीके से किया, ज़बानी किया, इलेक्ट्रॉनिकली किया, वो जुर्म में शरीक हैं। अब ये फैसला करना कोर्ट का काम है कि किसने क्या पार्ट प्ले किया और कानून के मुताबिक उसको कितनी और कैसी सज़ा जो न मिलनी चाहिए। मुल्ज़म ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी के जो टेलीफोन्स थे, उन पे जो हदायत देती थी वो, उनके रिज़ल्ट में वहाँ फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ जो ना वो हो रही थी। ख्वाह वो माली कर रहा था, ख्वाह वो उनका गार्ड कर रहा था, या वो उनको इत्ला कर रहे थे और ये किस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रहे थे, फिर
تھراپی ورکس والوں کا وہاں پہنچنا، تو یہ تو دونوں جو ہیں بہت ایکٹیولی اس جرم میں انوالو رہے ہیں. اس لیے ان کا کہ جرم میں شامل نہ ہونا اور یہ کہنا کہ جی ہم تو کراچی میں تھے، یہ بالکل اللاجیکل ہے. یہ بالکل جرم میں شامل اور ان کی ہدایات کے نتیجے میں فزیکل ایکٹیویٹیز وہاں ٹیک پلیس کر رہی تھیں. تو یہ اب ان کا پولیس نے ایسے نہیں ان کو قید میں رکھا ہوا. اب یہ پولیس نے کورٹ میں یہ ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کیا کیا. اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جب یہ کورٹ میں جاتے ہیں ضمانت کے لیے تو یہ کہتے ہیں کہ جی ثبوت دیں. اب ایک تو یہ پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ ٹرائل سٹارٹ ہو چکا ہے، تو ٹرائل کے دوران ضمانت کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور وہاں استغاثے نے یہ ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کیا ایکٹیویٹیز کی، اور وہ تو ثبوت وہاں پیش کریں گے. اب جب ضمانت کی درخواست ہے تو وہاں تو میرٹ آف دا کیس پہ بات نہیں ہو سکتی. یہ تو ان کے وکیل جو ہیں یہ کیس کے میرٹ کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے اور ناانصافی کی بات ہے. تو ان کے ضمانت ہونے کے سپریم کورٹ کے بھی کوئی چانسز نہیں ہیں، اور کسی بھی طور پہ میں نہیں دیکھ رہا کہ ان کو وہاں سے کوئی ریلیف ملے گا. دوسرا نقطہ جو انہوں نے اٹھایا ہے کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ڈائریکشنز دی ہیں کہ 2 ماہ کے اندر اس کا فیصلہ کیا جائے، اس میں مجھے کوئی لاجک نظر آتی ہے. اس لیے کہ جج پہ وقت کا پریشر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور جب اتنا سیریس کیس ہو کہ جس میں کہ کیپٹل پنشمنٹ ہونے کے چانسز ہوں، سزائے موت ہونے کے چانسز ہوں، تو وہاں جج کو بالکل آزاد ہونا چاہیے. کسی قسم کا اس پہ پریشر نہیں ہونا چاہیے. یہ وقت کا پریشر بھی انصاف کے تقاضوں کے منافی نظر آتا ہے. اور اگر سیشن کورٹ میں بڑا فیئر ٹرائل ہوتا ہے اور استغاثہ ثابت کر دیتا ہے اور ملزم کو کیپٹل پنشمنٹ ہو جاتی ہے، تو پھر بھی ان کے پاس یہ ایک نقطہ رہے گا کہ جی پریشر ڈال کے 2 مہینوں کے اندر جو ہے یہ فیصلہ کروایا گیا ہے. اس لیے میری رائے اس کے اندر یہ ہے کہ سپریم کورٹ یہ کر سکتا ہے کہ یہ وقت کی جو قائد ہے اس سے سیشن جج کو آزاد کر دیا جائے، اور ان کو یہ پھر خود ان کو دیکھنا ہے سیشن کورٹ کو کہ ملزمان کے وکیل جو ہیں یہ وقت ضائع نہ کریں، کیونکہ ابھی تک جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں اور وقت جو ہے نا وہ ضائع کرتے ہیں. جیسے خواجہ حارث 3 دن جو ہے یہ ضمانت کے ایک کیس پہ جو نا وہ دلائل دیتے رہے، اور وہ دلائل جو ہے آدھے گھنٹے میں بھی ختم کیے جا سکتے تھے. وہ سارے پوائنٹس جو ہیں اس میں کوئی بھی ایسی بات نہیں تھی. تو وقت بھی بہت امپورٹنٹ ہے. یہ کورٹ اگر خود سے فیصلہ کرے اور وکیلوں کو لمبی کہانیاں نہ ڈالنے دے اور ان کو کہے جی کہ ٹو دا پوائنٹ آپ جو نا وہ بات کریں، تو اور روزانہ کی بنیاد پہ جو نا یہ بات ہیرنگ جو نا کی جائے تو یہ فیصلہ جلدی بھی ہو سکتا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. پوری دنیا، پاکستان میں بھی، پاکستان سے باہر جو پاکستانی مقیم ہے وہ بھی ان کی نظریں اس کیس پہ ہیں. کیوں کہ جب بھی اس کیس کی بات ہوتی ہے تو 7 لوگ جو ہیں وہ اوپنلی تو بات نہیں کرتے، لیکن ہر جگہ پہ ڈرائنگ روم میں ایک بات ہے کہ جی وہ کراچی میں ایک بزنس مین کے بیٹے نے اپنے دوست کو قتل کر دیا تھا، اور اس کو سزائے موت جو بھی ہوئی، لیکن یہ تھا کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان سابق جو ہیں ثاقب نثار صاحب، انہوں نے وزٹ کیا تو جس کو سزائے موت ہو چکی ہے وہ وہاں آرام سے بیڈ لگا ہوا ہے، وہ گدے وغیرہ بچھے ہوئے تھے، ٹیلی ویژن لگا ہوا ہے، سیل فون اس کے پاس ہے. تو ذرا ان کی رائے جو ہے لوگوں کی کورٹس کے بارے میں وہ بہتر ہونی چاہیے. اور اس کیس سے یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ نو وی مین بزنس، اور ہم جسٹس دیتے ہیں قانون کے مطابق، کسی کو کوئی رعایت نہیں ملے گی. آج کے لیے اتنا ہی. یہ کیس جو ہے غالباً منڈے کو سنا جائے گا، کمنگ منڈے کو،
اور پھر آپ کو جو ہے نا اپڈیٹس ہم دیں گے.